वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास, मुस्तकबिल में बिजली का बड़ा तात्तुल रोकने और वजूहात के तदारुक के लिए जामे हिकमत अमली मुरत्तब करने का हुक्म। बिजली, पानी, गैस समेत दीगर वसाइल की बचत की तरगीब देने के लिए मुगीर आगाही मुहिम की मंजूरी। बिजली तात्तुल की वजह बनने वाले अवामिल और जिम्मेदारों का तयन किया जाए, वज़ीर आज़म की हिदायत। वफाकी काबीना का इजलास, तोशाखाना से मुतालिक बैनुल वज़ारती कमेटी की सिफारिशात पर मबनी जामे रिपोर्ट और नई पॉलिसी का मुस्तवदा पेश। वज़ीर आज़म की काबीना अरकान की तजावीज़ की रोशनी में तरामीम करके रिपोर्ट आइंदा इजलास में मंजूरी के लिए पेश करने की हिदायत। बारोजगार नौजवान खुशहाल पाकिस्तान। वज़ीर आज़म ने मिस्टर यूथ बिजनेस एग्री लोन्स प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। 5 से 15 लाख रुपए तक कर्ज पर 5% और 15 लाख से 75 लाख रुपए तक कर्ज पर 7% मार्कअपायद। वसाइल की फराहमी से नौजवान मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। रियासत बचाने के लिए मुश्किल फैसले किए, हम मुत्तहिद होकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे। वज़ीर आज़म का तकरीब से खिताब। मुल्क भर के तमाम 1112 ग्रिड स्टेशंस की बिजली बहाल। तरबेला और मंगला के दरमियान मसले से तात्तुल आया। कराची और चश्मा के जोहरी प्लांट्स चलाने के लिए काम जारी है। अगले 48 घंटे में मुल्क में बिजली की कमी रहेगी। बिजली के कारखाने चलाने के लिए वाफिर मिक़दार में ईंधन मौजूद है। इस हवाले से तमाम अफवाहें बेबुनियाद हैं। वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार से दोहा में कतर टर्मिनल्स के वफ़द की मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान लॉजिस्टिक और पोर्ट ऑपरेशंस के शोबों में ताउन के उमूर पर तबादला ख़याल। PTI के मजीद 43 अरकान के इस्तीफे मंजूर। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने नोटिफिकेशन के इजरा के लिए फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को भिजवा दी। इससे कबल 3 मरहलों में 81 अरकान की रुकनीत के खात्मे के नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। पाकिस्तान मुज़ाकरात के जरिए मसाइल के हल पर यकीन रखता है। खित्ते की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत है। दुनिया को माशी, मौसमियाती तब्दीली और इस्लामोफोबिया जैसे मसाइल दरपेश हैं। मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम करना होगा। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ताशकंद में वज़राए ख़ारजा कौंसिल के इजलास से खिताब। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की ज़ेर सदारत दिमागी सेहत से मुतालिक इजलास। मसनूई ज़हानत पर मबनी हेल्पलाइन से ज़्यादा आबादी को मुशावरत फराहम की जा सकती है। इस हवाले से तमाम इदारों के इक़दामात को यकजा करने की ज़रूरत है। ज़हनी सेहत फराहम करने वाले निज़ाम के फ़ाल होने के बाद एक जामे मीडिया मुहिम की ज़रूरत होगी। सदर ममलकत। और खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, मरी और चिल्लास में बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मजीद बारिश और बर्फबारी का इम्कान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। It's a no ball.
of the game so far. What a shot! This game is far from over. No, it isn't from the Indian team. नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ एट 6 में एक मरतबा फिर खुशामदीद। आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि नौजवान नस्ल पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमाया और चमकता सितारा है। नौजवानों को खुद मुख्तार बनाने के लिए 75 लाख तक के कर्जे दिए जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की मौजूदा और साबिका हुकूमतों ने हमेशा नौजवानों के लिए आसान शराइत पर रोजगार के मौके फराहम किए। इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस एंड एग्री लोन्स प्रोग्राम के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को माशी लिहाज से मुश्किलात का सामना है, लेकिन हम सब मिलकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की 70% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। नौजवानों का मुस्तकबिल का सोचते हुए उनके लिए प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस एंड एग्री लोन स्कीम का इजरा किया है। प्रोग्राम के तहत नौजवानों को कारोबार के आगाज को वसी और ज़रूरी तरक्की के लिए 75 लाख रुपए तक के आसान कर्जे दिए जाएंगे। 5 लाख से लेके 75 लाख तक ये स्कीमें नौजवानों के लिए होंगी, पाकिस्तान के नौजवानों के लिए, जिसमें 5 लाख तक वो इंटरेस्ट फ्री होगा, उसके ऊपर कोई सूद नहीं लिया जाएगा और वो 3 साल उसका पे बैक है। 5 से 15 लाख तक 5% इंटरेस्ट होगा और उसकी जो मुद्दत है पे बैक वो 7 साल होगी। और फिर 15 लाख से 75 लाख तक उसकी जो इंटरेस्ट कॉस्ट होगी वो 7%। 15 लाख से लेके 75 लाख तक ये कर्जे अवेलेबल होंगे नौजवान बच्चों और बच्चियों के लिए, और इसका जो पे बैक पीरियड है वो 8 साल होगा। बड़ी मुश्किल से मैंने वसाइल इकट्ठे करके तो 1 लाख लैपटॉप्स का भी प्रोग्राम बनाया है नौजवानों के लिए। इसमें मुझे कोई शक नहीं कि इंशाअल्लाह हमारी नौजवान नस्ल बशर्ते कि उनको वो वसाइल मुहैया किए जाएं और वो हालात मुहैया किए जाएं, तो वो यकीनन पाकिस्तान को अक़वाम आलम में उनका खोया हुआ मुकाम दिलवाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारे नौजवान बासलाहियत हैं और उनके जज्बे बुलंद हैं। उन्हें वसाइल की फराहमी से नौजवान मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। मुत्तहिद होकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे। आज हम बड़ी मुश्किलात में हैं, लेकिन हम मिलकर जो विद द कॉम्बिनेशन ऑफ यूथ एंड एक्सपीरियंस इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। इंतहाई मुश्किल तरीन हालात में हमने ये जिम्मेदारी संभाली है, लेकिन इंशाअल्लाह तमाम तर मुश्किलात के बावजूद हमारी हिम्मत जो है बिल्कुल अपनी जगह जवां है, मजबूत है, और मिलकर इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा, मुल्क के लिए हमें सियासी मफादात से बालातर होकर सोचना होगा। पाकिस्तान को अगर बचाना है तो उसके लिए हमें सियासत को तो कुर्बान करना होगा या सियासी कीमत तो अदा करनी होगी। PMLN और हमारी जो मखरूत हुकूमत है कि मैं बतौर इस हुकूमत के वज़ीर आज़म के मैं अपनी सारी की सारी सियासी जो कमाई है मैं कुर्बान कर दूंगा पाकिस्तान की रियासत को बचाने के लिए और पाकिस्तान को बचाने के लिए। तकरीब से खिताब में उमूर नौजवानान की मुआविन खुसूसी शेज़ा फातिमा खाजा ने कहा कि नौजवानों के लिए जारी इस स्कीम में मुख्तलिफ कैटेगरीज के तहत आसान शराइत पर कर्जे दिए जाएंगे, जिससे नौजवानों खुसूसी तौर पर खवातीन को खुद मुख्तार बनाने में मदद मिलेगी और कारोबारी शोबा भी फरोग पाएगा। जो नौजवानों के देखे हुए ख्वाब हैं, जिनको वो आज तक पूरा होने का इंतज़ार करते हैं, ये सब उसका तसलसल है और हमारी कोशिश है कि आने वाले सालों में
ہم ان تمام پروگرامز کے تحت اپنے نوجوان نسل کو، بچوں کو، خاص طور پہ بچیوں کو، خواتین کو اتنا امپاور کریں گے تاکہ وہ بڑھ چڑھ کے پاکستان کی معیشت میں اور پاکستان کی ترقی کا حصہ بن سکیں۔ وفاقی کابینہ نے مستقبل میں بجلی کا بڑا تعطل روکنے اور وجوہات کے تدارک کے لیے جامع حکمت عملی مرتب کرنے کا حکم دیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس کو یہ بتایا گیا کہ گزشتہ 7 برس میں درآمدی ایندھن کی وجہ سے امپورٹ بل دوگنا ہو چکا ہے۔ کابینہ نے بجلی، پانی، گیس سمیت دیگر وسائل کی بچت کی ترغیب دینے اور اہمیت اجاگر کرنے کے لیے ملک گیر آگاہی مہم کی منظوری دی گئی۔ یہ فیصلہ ہوا کہ توانائی کی بچت کے لیے عالمی سطح پر رائج طریقوں کو تعلیمی نصاب میں شامل کیا جائے گا۔ قومی رویے میں تبدیلی، امپورٹ بل میں کمی کے ساتھ توانائی کے شعبے میں بل 30 سے 40% کم ہوں گے۔ وزیر اعظم نے گزشتہ روز ملک میں بجلی کے تعطل پر سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ عوام کو جس تکلیف اور پریشانی کا سامنا ہوا وہ ناقابل قبول ہے۔ مستقبل میں ایسا کوئی واقعہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بجلی تعطل کی وجہ بننے والے عوامل اور ذمہ داروں کا تعین کیا جائے۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ بجلی تعطل کے معاملے پر اعلیٰ سطح کمیٹی نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ وزیر توانائی خرم دستگیر نے بجلی کے تعطل کی وجوہات اور بحالی کے اقدامات کے بارے میں بریف کیا، جبکہ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے توانائی کی بچت کے لیے قومی آگاہی مہم سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے دیگر وزارتوں کو اس مہم میں وزارت اطلاعات کی بھرپور معاونت کرنے کی ہدایت کی۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں نگراں حکومتوں کو بھی توانائی بچت منصوبوں کے حوالے سے اعتماد میں لیا جائے تاکہ اس سلسلے میں مختلف اقدامات پر اشتراک عمل سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جا سکے۔ کابینہ اجلاس میں توشہ خانہ سے متعلق بین الوزارتی کمیٹی کے سفارشات پر مبنی جامع رپورٹ اور نئی پالیسی کا مسودہ پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ کابینہ ارکان کے تجاویز کی روشنی میں بین الوزارتی کمیٹی اپنی رپورٹ میں ترامیم کرتے ہوئے آئندہ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کرے۔ وزیر توانائی خرم دستگیر خان نے کہا ہے کہ ملک بھر کے تمام 1112 گرڈ سٹیشنز کی بحالی کر دی گئی ہے۔ شمال اور جنوب کے تحصیلی نظام میں وولٹیج کے اتار چڑھاؤ سے پاور پلانٹس بند ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ بجلی کے کارخانے چلانے کے لیے وافر ایندھن موجود ہے۔ تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بھی قائم کر دی گئی ہے۔ تفصیل رانا افتخار احمد سے۔ وزیر توانائی خرم دستگیر خان نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وولٹیج کے اتار چڑھاؤ سے بند ہونے والے تمام پاور پلانٹس کو چلا دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب زدہ علاقوں میں بھی بجلی بحال کر دی گئی ہے۔ 1112 گرڈ سٹیشن ہیں، مکمل طور پر اب وہ بحال ہیں اور کوئی گرڈ سٹیشن ایسا نہیں ہے جو انرجائز نہ ہوا ہو۔ پورا دن جو سندھ اور بلوچستان کے سیلاب زدہ علاقے تھے وہاں بجلی موجود رہی۔ ہمیں کچھ چیلنج آیا جو کہ ایک ٹیکنیکل چیلنج ہے۔ پورے ملک کے جو پاور پلانٹس تھے وہ از خود بند ہوئے، ان کے اپنے جو سیفٹی سسٹمز ہیں انہوں نے جو پاور پلانٹس ہیں ان کو بند کیا، تو لہذا یہ خبر درست نہیں ہے کہ حکومت نے کوئی پاور پلانٹ بند کیا۔ خرم دستگیر خان نے کہا کہ گزشتہ حکومت نے بجلی کے شعبے میں کوئی نئی سرمایہ کاری نہیں کی، جس کی وجہ سے مسائل کا سامنا ہے۔ 4 سال کا تعطل اس لیے برداشت نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ملک کی توانائی کی جو طلب ہے وہ مستقل بڑھ رہی ہے۔ آپ نے وقت کے ساتھ ساتھ جنریشن میں بھی اضافہ کرنا ہے، ٹرانسمیشن میں بھی اضافہ کرنا ہے۔ مائرہ گرڈ سٹیشن جو بہت پہلے بن جانا چاہیے تھا، اسی طرح سی پیک کے تحت دیامیر بھاشا اور داسو کے لیے، اس کے لیے بانسہرہ میں ایک بہت بڑا گرڈ سٹیشن بننا ہے۔ میرپور خاص میں، زوب، فیصل آباد میں اور لاہور میں جو 4 سال پہلے کے پلانٹ تھے ان کے اوپر کوئی کام نہیں کیا، اور اب آ کر ہم نے دوبارہ ان کے اوپر وہ کام شروع کیا ہے۔ جنہوں نے اس سیکٹر پر مجرمانہ غفلت کی ان کا مواخذہ کرنا ہے ہم نے۔ وزیر توانائی نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بجلی کے تعطل کے معاملے پر ڈاکٹر مصدق ملک کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی قائم کر دی ہے جو 7 دن میں رپورٹ پیش کرے گی۔ وزیر توانائی خرم دستگیر خان نے کہا کہ ملک میں بجلی کے کارخانے چلانے کے لیے ڈیزل اور فرنس آئل وافر مقدار میں موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کو 1100 میگا واٹ بجلی کی فراہمی جلد شروع کر دی جائے گی۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اوگرا نے پیٹرول اور ڈیزل کی قلت سے متعلق قیاس آرائیوں کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک بھر میں پیٹرول اور ڈیزل کا وافر ذخیرہ موجود ہے۔ ترجمان اوگرا عمران غزنوی کے مطابق ملک میں بالترتیب 18 اور 37 دنوں کی مانگ کو پورا کرنے کے لیے پیٹرول اور ڈیزل کے ذخائر دستیاب ہیں۔ پیٹرول کے 1,01,000 میٹرک ٹن کے حامل بحری جہاز برت پر ہیں۔
مقامی ریفائنریز پیٹرولیم مصنوعات کی طلب کو پورا کرنے میں بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے تحریک انصاف کے مزید 43 ارکان کے استعفے منظور کر لیے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسپیکر نے 43 ارکان کے استعفے منظوری کی سمری الیکشن کمیشن کو بھجوا دی ہے، جو الیکشن کمیشن کو موصول بھی ہو گئی ہے۔ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے اب صرف منحرف ارکان ہی باقی بچے ہیں۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ پارلیمنٹ ہاؤس میں آتش زدگی کے باعث ورک فرام ہوم پر ہے۔ وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار نے دوحہ میں قطر کے وزیر توانائی انجینئر سعد بن شریدہ القابی سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے کے لیے امکانات کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے توانائی کے شعبے میں تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنے سے اتفاق کیا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پاکستان میں کاروبار اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی سے متعلق اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ قطر کی کاروباری پاکستان میں توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کے وسیع امکانات سے استفادہ کریں۔ دوحہ میں قطر کے وزیر خزانہ علی بن احمد الکواری سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ دونوں ملک سائنس، ٹیکنالوجی، زراعت اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دے سکتے ہیں۔ وزیر خزانہ نے پاکستان میں بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات اور بحالی کی سرگرمیوں کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ سینیٹر اسحاق ڈار نے قطر کے وزیر خزانہ کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی قطر کے کیو ٹرمینلز کے وفد سے بھی ملاقات ہوئی، جس میں توانائی کے شعبے میں تعاون کو فروغ دینے پر بات چیت ہوئی۔ شرکاء نے لاجسٹک اور پورٹ آپریشنز کے شعبوں میں تعاون کے امکانات کا جائزہ لیا۔ وزیر خزانہ نے وفد کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہوئے اس دن میں حکومتی کاوشوں سے آگاہ کیا۔ انہوں نے معاشی ترقی اور اقتصادی اصلاحات کے لیے کوششوں سے متعلق بھی بریف کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پاکستان مذاکرات کے ذریعے مسائل کے حل پر یقین رکھتا ہے۔ تاشقند میں اقتصادی تعاون تنظیم کی وزراء خارجہ کونسل کے 26ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہمیں خطے کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ دنیا کو موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کا سامنا ہے۔ 2022 میں پاکستان کو تاریخ کے بدترین سیلاب کا سامنا کرنا پڑا۔ حالیہ سیلاب سے پاکستان میں 3 کروڑ سے زائد افراد متاثر ہوئے، لاکھوں گھر اور ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں متاثر ہوئی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے پاکستان میں گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ دنیا بھر میں کاربن کے استعمال میں پاکستان کا حصہ 1% سے بھی کم ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ حالیہ سیلاب سے پاکستان کا $30 ارب کا نقصان ہوا۔ سیلاب متاثرین اور معیشت کی بحالی اولین ترجیح ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا اب اٹھائے جانے والے اقدامات ہمارے مستقبل کو طے کریں گے۔ دنیا کو معاشی، موسمیاتی تبدیلی اور اسلاموفوبیا جیسے مسائل درپیش ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ تمام ممالک کو موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کرنا ہوگا۔ عوامی شکایات کا ازالہ کرنے کے لیے قائم وفاقی محتسب کے قیام کو 40 سال مکمل ہو گئے۔ 40ویں یوم تاسیس پر خصوصی ٹکٹ کا اجرا کر دیا۔ وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی نے بتایا کہ اب تک عوام کی 19 لاکھ شکایات دور کی جا چکی ہیں۔ مریم ملک کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ قومی سطح پر قائم اداروں سے متعلق عوام کی شکایات کا ازالہ کرنے کے لیے قائم ادارے وفاقی محتسب کے 40 سال مکمل ہو گئے۔ 40ویں یوم تاسیس کی تقریب اسلام آباد میں منعقد ہوئی، جس میں خصوصی ٹکٹ بھی جاری کیا گیا۔ تقریب سے خطاب میں وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی نے ادارے کی کارکردگی کا حساب بھی پیش کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ 40 سال کے دوران 19 لاکھ شکایات کا ازالہ کیا گیا۔ صرف گزشتہ برس کے دوران متاثرین کو 3 ارب 30 کروڑ کی رقم واپس دلوائی گئی۔ لوگوں کے مسائل بہت ہیں، غربت ہے، ہمارے معاشی مسائل دن بدن گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، پولیٹیکل مسائل بھی ساتھ ساتھ بڑے ایکیوٹ چل رہے ہیں، لیکن یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی پبلک کو بتائیں کہ کچھ ادارے آپ کی خدمت کے لیے کام کر رہے ہیں اور اس سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ اعجاز احمد قریشی کا کہنا تھا کہ بیرون ممالک مقیم پاکستانیوں کے لیے بھی شکایات سیل مقرر کر دیا گیا، جس کے بعد گزشتہ سال بیرون ممالک پاکستانیوں کی 1,37,000 شکایات نمٹائی گئیں، جبکہ اداروں کی انسپیکشن کا آغاز بھی کر دیا گیا۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ آج دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی تعلیم کا عالمی دن اس عزم کے ساتھ منایا جا رہا ہے کہ آنے والی نسلوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہیں کیا جائے گا۔ صدر اعظم کی رپورٹ۔
یونیسیف کی طرف سے 24 جنوری کو تعلیم کا عالمی دن منانے کا مقصد تعلیم کے فروغ خصوصاً ترقی پذیر ملکوں میں تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس سال تعلیم کی عالمی دن کو افغان خواتین کے نام کیا گیا ہے۔ عالمی اعداد و شمار کے مطابق دنیا بھر میں 25 کروڑ بچے اسکول ہی نہیں جا رہے، جبکہ 71 کروڑ سے زائد نوجوان ناخواندہ ہیں۔ پاکستان نے تعلیم کے شعبے میں کئی سنگ میل حاصل کیے ہیں اور حکومت کے ساتھ ساتھ تعلیم کے شعبے میں نجی سیکٹر کا کردار بھی قابل تعریف رہا ہے۔ یونیورسٹیز، کالجز، اسکول یہ بھی اپنے آپ کو ذرا اپ ٹو ڈیٹ کریں، اپنے آپ کو دنیا کے ساتھ ملا کے چلنے کی کوشش کریں اور اس کے مطابق بچوں کو وہ ایجوکیٹ کریں۔ وطن عزیز میں خواندگی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور اب وقت آ گیا ہے کہ تعلیم کے شعبے میں معیار اور تحقیق کو بھی فروغ دیا جائے اور تعلیم سب کے لیے کے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے۔ صدر عاصم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وفاقی وزراء احسن اقبال اور رانا تنویر نے نیشنل اسکل یونیورسٹی اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے زور دیا ہے کہ تعلیم اور تدریسی نظام کو عصر حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ کیے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے۔ عالمی یوم تعلیم کے حوالے سے تقریب کی تفصیلات ملک عمر سے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے کہا کہ دنیا میں پیشہ ورانہ تعلیم کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ نوجوانوں کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے ویژن 2025 میں تعلیم پر خصوصی توجہ دی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ نہ صرف نصاب میں اہم تبدیلیاں ناگزیر ہیں بلکہ طریقہ تعلیم اور اساتذہ کی تربیت بھی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ آج پوری دنیا اپنے ملک کے اندر تعلیم کے پرانے نظام کی عصر نو اس کو ریکاسٹ کر رہی ہے۔ ڈگری بیسڈ ایجوکیشن کی اہمیت کو گھٹا کے سکل بیسڈ ایجوکیشن کی اہمیت کو بڑھا دیا ہے۔ ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو پروڈکٹیو ممبرز آف سوسائٹی بنانے کے لیے، ان کو مستقبل کے چیلنجز سے تیار کرنے کے لیے ان میں وہ صلاحیتیں پیدا کریں، وہ سکلز دیں جو فیوچر اکانومی کی سکلز ہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین نے کہا کہ بدقسمتی سے تعلیم پر جو توجہ دینا چاہیے تھی آج تک نہیں دی گئی۔ تعلیم ترقی کا زینہ ہے۔ دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے ہمیں تعلیمی نظام کو بہتر کرنا ہوگا۔ ایک ٹریڈیشنل روایتی یا ایک فارمل ایجوکیشن میں کوالٹی ہونی چاہیے تھی، وہ پاکستان اس میں کسی طرح پہ بھی اوور اے پیریڈ کامیاب نہیں ہوا۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ ہمیں نمبرز کی نہیں ضرورت کہ کتنے نمبر ہم پی ایچ ڈی پیدا کر رہے ہیں جب ان کا فائدہ ہی نہیں ہے، کہ ہمیں اسکل پہ جانا ہے اور میں اس پہ فوکسڈ ہوں۔ 75% جو یہاں سے ایجوکیشن لے رہے ہیں اسکل کی پاکستان سے، وہ 75% جب ایجوکیشن کمپلیٹ ہوتی ہے تو اس میں ان کو فوری طور پہ امپلائمنٹ ملتی ہے، جاب ملتا ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ تعلیمی معیار میں تبدیلی فوری طور پر نہیں بلکہ بتدریج آتی ہے۔ اس کے لیے پالیسیوں کا تسلسل ناگزیر ہے۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ تعلیم انسانی ترقی کا ایک اہم عنصر اور پاکستان کے ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ اس کا کسی بھی ملک کی معاشی اور سماجی ترقی سے گہرا تعلق ہے۔ عالمی یوم تعلیم پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ تعلیم افراد کے لیے روزگار اور صحت میں بہتری اور غربت میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے تعلیمی نظام کو تمام قومی مقاصد کے حصول کے لیے ایک اہم محرک تصور کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تعلیم کے فروغ کے لیے اسکولوں سے باہر بچوں کے داخلوں میں اضافے پر بھی توجہ دینا ہوگی۔ ناظرین، اگر تعلیم کی بات کریں تو تعلیم ایک ایسا زیور ہے جسے حاصل کرتے ہی نوجوان جو کسی بھی معاشرے کے اندر ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں ان کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، اور اگر نوجوانوں کو ہم تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہیں تو اس سے کسی بھی ملک و قوم کو ترقی کی منازل طے کرنے میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ اگر معیشت کی بھی بات کریں تو جیسا کہ آج صدر ڈاکٹر عارف علوی نے بھی کہا کہ معیشت بھی بہتری کی جانب گامزن ہوتی ہے۔ جس ملک و قوم کے اندر ہم تعلیم پر زور دیتے ہیں، لٹریسی ریٹ کو اگر ہم بڑھاتے ہیں تو وہاں پر خاطر خواہ نتائج موصول ہو جاتے ہیں۔
اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اگر گزشتہ چند سالوں کی بات کی جائے تو پاکستان کے اندر لٹریسی ریٹ میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت اگر ہم تعلیم یافتہ افراد کی بات کریں تو پاکستان کے اندر یہ لٹریسی ریٹ تقریباً 63% کے قریب ہے۔ تاہم خطے کے دیگر ممالک کی اگر بات کی جائے تو پاکستان کے اندر اس کے مقابلے میں لٹریسی ریٹ اب بھی کم نظر آتا ہے، اور اس کو بہتر کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے شب و روز محنت کی جا رہی ہے تاکہ پاکستان کا نوجوان پاکستان کا مستقبل ایسے پڑھے لکھے نوجوانوں کے ہاتھ میں آ سکے جو ملک کی بھاگ دوڑ سنبھال سکیں۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی جانب سے چاہے پرائمری کی سطح پر ہو یا اعلیٰ سطح پر تمام کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ملک کے اندر لٹریسی ریٹ کو بڑھایا جائے۔ اسی تمام تر صورتحال پر بات کرتے ہیں۔ اس وقت ماہر تعلیم محمود اعجاز بٹ صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ پاکستان کے اندر اس وقت اگر ہم لٹریسی ریٹ کی بات کرتے ہیں تو خطے کے دیگر ممالک کے نسبت آج بھی ہم کہیں پیچھے نظر آتے ہیں۔ چائنا اس وقت 80% موجود ہے لٹریسی ریٹ پہ، ایران میں 85% لٹریسی ریٹ ہے، اور پاکستان میں پچھلے چند سالوں میں بہتری تو دیکھنے میں آئی ہے لیکن اب بھی ہم صرف 63% کا فگر جو ہے اس تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ آپ کے خیال میں آج کے دن کی مناسبت سے ہمیں آگے کے لیے مزید کیا ایسے اقدامات لینے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو بہتر کر سکیں؟ جی شکریہ ایاز اسلم۔ دیکھیں جیسا کہ یہ جو انٹرنیشنل ڈے آج منایا جا رہا ہے، یہ یاد رہے کہ ہمارے سامعین کے لیے بھی سننا، ویورز کے لیے ضروری ہے کہ یہ 2018 سے 2022 کا ایک یو این او کا جو ہے نا ایجوکیشن پلان تھا یا ایجوکیشن پالیسی تھی۔ یہ 2018 میں طے کیا گیا کہ گلوبلی جو ہے اس ڈے کو منایا جائے، اور خاص طور پہ جو کنٹریز ہیں اس میں 3 طرح کی کنٹریز رکھی گئی تھیں۔ کنٹریز جو اے ہیں اور بی ہیں اور سی ہیں۔ پاکستان جو ہے وہ تقریباً سی لیول کی کنٹریز میں آتا ہے اس ڈے کی مناسبت سے، اور اس میں بتاتا چلوں آپ کو کہ آج کا دن جو ہے اس میں جتنے بھی ریسرچرز ہیں جو ایجوکیشن کی ڈومین میں کام کرتے ہیں، ان ریسرچرز سے جو ہے وہ ڈیٹا بیس بھی لیا گیا ہے، اور پچھلے 4 سال سے یعنی کہ 2018 سے 2022 تک پوری دنیا کا جو لٹریسی ریٹ ہے، جو ایجوکیشن ڈومینز میں کام کرنے والے لوگ ہیں، جو ٹیکنوکریٹس ہیں اس معاملے میں جو دیکھتے ہیں ایجوکیشن کو، اور تمام ملکوں کا ڈیٹا اکٹھا کر کے وہ یہ کنکلیوڈ کرنا چاہتی ہے یو این او اور یونیسکو اور باقی جو ادارے ہیں کہ آخر کار جو سی لیول کے کنٹریز ہیں، پاکستان جیسے کنٹریز، اور اگر سی لیول کے بلو جایا جائے تو وہ افغانستان ہے، تو لہذا پاکستان میں جو گلوبل کمپیٹیٹیو انڈیکس کے مطابق وہ کیوں امپروومنٹ نہیں آ رہی اس طرح سے، حالانکہ ڈفٹ کے مطابق جو ایک پروگرام تھا اس میں پاکستان کو بہت زیادہ پاکستان کے قومی اداروں کو فنڈنگ کی گئی تھی۔ اتنی انویسٹمنٹ کرنے کے باوجود، اتنے قرضے لینے کے باوجود بھی جو ہے وہ پاکستان میں وہ امپروومنٹ نہیں آ سکی ہے جو آنی چاہیے تھی۔ تو بات یہ ہے کہ تقریباً 617 ملین پوری دنیا میں اس ڈیٹا بیس سے میں آپ کو یہ اعداد و شمار بتا رہا ہوں کہ تقریباً 617 ملین بچے ایسے ہیں کہ جو ابھی بھی نہ ریڈ اور رائٹ کر سکتے ہیں، اور ان کا بیسک میتھس بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ میں گلوبلی بات کر رہا ہوں۔ اور اگر ہم بات کریں تو ابھی بھی 223 ملین جو ہیں بچے ہیں دنیا میں وہ اسکول ہی نہیں جاتے۔ تو اسی طرح اگر پاکستان کی بات کی جائے، آپ کو پتہ ہے 2.5 کروڑ بچے ابھی پاکستان میں آؤٹ آف سکولز ہیں۔ لٹریسی ریٹ کی بات کی جائے تو لٹریسی کے جو بین الاقوامی مطلب یارڈ سٹکس ہے، پاکستان کیونکہ سی لیول کنٹری سمجھا جاتا ہے ایجوکیشن میں، تو اس کی جو یارڈ سٹکس ہے وہ امریکہ اور یو کے میں جو لٹریسی ریٹ لیا جاتا ہے اس سے ذرا مختلف ہے، اس کو ریلیکس کیا گیا ہے۔ یعنی کہ پاکستان میں اپنا نام لکھنا، اپنا نام پڑھنا اور چند تقریباً 20 حروف وہ لکھ سکے، 20 لائنیں وہ پڑھ سکے، اس کو لٹریسی یعنی کہ ایک لٹریٹ آدمی تصور کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن باہر کے ملکوں میں کچھ گیجٹس ہیں، کچھ آئی ٹی کے ٹولز ہیں، اگر وہ بھی آتے ہوں گے تو پھر اس کو لٹریٹ تصور کیا جائے گا۔ تو لہذا پاکستان میں اس کی بڑی کمی ہے۔ ہمارے مقتدر اداروں کو سوچنا چاہیے، ہمارے ایجوکیشنسٹ کو سوچنا چاہیے، ہمارے تعلیمی حلقوں کو سوچنا چاہیے کہ ہم کس طرح کوالٹی ایجوکیشن جو ہے وہ لا کے اس ملک کی خدمت کر سکتے ہیں۔ جی بالکل، اس پہ سوچنا چاہیے۔ اچھا یہ بھی بتاتے چلیے گا محمود صاحب کہ پڑھا لکھا معاشرہ خوشحال معاشرہ تصور کیا جاتا ہے، خواتین کی تعلیم پر خصوصی طور پر زور دیا جاتا ہے، پڑھی لکھی ماں کنبے کی ترقی کے لیے، کنبے کی نشو و نما کے لیے کس قدر ضروری ہے، اس حوالے سے بھی بتاتے چلیے گا۔
جی بالکل. آپ دیکھیں کہ میں آپ کو جو بڑے ممالک ہیں G8 گروپ، یہ جو G8 گروپ ہے جس میں امریکہ بھی شامل ہے اور بھی بڑے ملک شامل ہیں، ان کی پرائرٹیز اور ہم ایشین ملکوں کی پرائرٹیز، میں یہ آپ کو فرق بتا دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ جو مردوں کی ایجوکیشن ہے یا بوائز کی ایجوکیشن ہے جو لڑکوں کے لیے ہے، وہ اس میں اگر وہ 20 ملین رکھتے ہیں کسی بھی پروجیکٹ میں، تو آپ یقین کریں جو فیمیل کے لیے ہوگی وہ 30 ملین رکھتے ہیں اس کا بجٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ معاشرہ، انہوں نے پچھلے 60 سال میں یہ چیز انالیسس کی ہے کہ اگر آپ نے کسی ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے تو صرف ایک جینڈر کو امپاور کر کے نہیں کر سکتے آپ، جب تک کہ دونوں میل اور فیمیل دونوں جینڈرز کو اگر آپ امپاور کریں گے تو ملک خود کفیل ہوگا اور ترقی ہوگی. تو لڑکیوں کی تعلیم کے بغیر آپ بالکل آگے نہیں بڑھ سکتے. ایسا تو نہیں ہے. آپ دیکھیں، آپ اپنے ملک کی ذرا آبادی کی ریشو دیکھیں کہ تقریباً 54% جو ہیں وہ خواتین ہیں اور جو 46% ہیں وہ مرد ہیں. اب 54% اگر گھر میں بیٹھے رہیں اور وہ بوجھ ہوں 46% پر، یہ تو کبھی بھی آپ ترقی کی جو انڈیکیٹرز کو چھو نہیں سکتے. تو لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مختلف احادیث بھی ہیں کہ جو ایک خاتون یعنی ایک لڑکی کو تعلیم دینا پورے معاشرے کو، پورے کنبے کو تعلیم دینے کے مترادف ہے. تو لہذا اس میں تو ہمیں چاہیے، ہمارے علماء کو، ہمارے پالیسی میکرز کو چاہیے کہ وہ جو فیمیل کی تعلیم ہے اس کو مینڈیٹری قرار دیں. اگر کوئی اپنے بچے کو اگر تعلیم دے اس کو اسپیئر کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر اپنی بچی کو تعلیم نہ دے تو اس کے خلاف فوجداری کوئی کیس ہونا چاہیے، اس پہ مقدمہ درج ہونا چاہیے. اچھا محمود اعجاز بٹ صاحب، یہ فرمائیے گا آخر میں یکساں نصاب تعلیم کی ماضی میں باتیں کی جاتی رہیں، آپ اس حوالے سے بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں، کیا آپ کو اس کا کوئی امپیکٹ نظر آیا اور کیا ہم اس کو مکمل طور پر نافذ کرنے میں کامیاب ہوئے؟ ایاز، بڑے افسوس کی بات ہے، میں اس پر ضرور اپنی سبمیشن یہ دوں گا کہ یکساں تعلیم کا جو پچھلی حکومت ہے اس نے نعرے تو بڑے لگائے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ اس کی امپلیمنٹیشن ہمیں نیچے تک ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. وجہ یہ ہے کہ جو یہی پرابلم ہے، جو وفاق ہے وہ کوئی پالیسی بناتا ہے، صوبے اس کو من و ان تسلیم کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے. تو لہٰذا آپ دیکھ لیں سندھ میں جو ہے یکساں نظام تعلیم والا جو کریکلم والا مسئلہ تھا، اس میں انہوں نے اس کو صرف 70% اوکے کیا، KVK میں 90% کیا گیا، پنجاب نے 100% وعدہ کیا، لیکن یکساں نظام تعلیم ابھی پنجاب میں بھی وہ نافذ نہیں ہو سکا. تو لہذا وفاقی حکومت اور صوبوں کو اس میں ایک ٹیبل پر آنا چاہیے، ایک پیج پر آنا چاہیے، اور بلکہ عدلیہ کو بھی اس میں کچھ ایسے ورڈکٹس دینے چاہیے تاکہ صوبے جو ہیں وہ عدلیہ کا حکم مانتے ہوئے یکساں تعلیم کے پیج پر ایک ہونا چاہیے ان کو وفاق کے ساتھ. بالکل، ان کو بھی ایک پیج پر ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ محمود اعجاز بٹ صاحب، آپ ہمیں بہت ان ڈیپتھ آپ نے انالیسس دیا اس کے اوپر، ماہر تعلیم ہے آپ، بہت بہت شکریہ، آپ نے PTV نیوز کو اپنا وقت دیا. ناظرین، تعلیم بے حد ضروری ہے، اور اگر تعلیم کے بارے میں ہم بات کریں تو تعلیم ہر انسان کا، ہر شہری کا بنیادی حق ہے، اور اس سلسلے میں ہمیں تمام ضروری اقدامات کرنے ہوں گے. لٹریسی ریٹ کو پاکستان میں انکریز کرنا ہوگا. کچھ مزید موضوعات کی جانب بڑھیں گے. صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ دماغی صحت کی خدمات فراہم کرنے والے نظام کو صحت کے اداروں میں دستیاب موجودہ وسائل کے ساتھ مربوط کیا جانا چاہیے. ایک مؤثر مصنوعی ذہانت پر مبنی ہیلپ لائن تیار کر کے ملک بھر کی زیادہ سے زیادہ آبادی کو ذہنی صحت کے مسائل کے بارے میں مشاورت فراہم کی جا سکتی ہے. اسلام آباد میں دماغی صحت سے متعلق فالو اپ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ دماغی صحت کے حوالے سے وزیر اعظم آفس، وزارت منصوبہ بندی و ترقی اور خصوصی اقدامات اور ایوان صدر کے اقدامات کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے. متعلقہ سٹیک ہولڈرز مالی ضروریات کا تعین، تکنیکی ضرورت، ماہرین کی خدمات اور مطلوبہ ضروری فزیکل انفراسٹرکچر کو مد نظر رکھتے ہوئے کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ برطانیہ اور دیگر ممالک میں مقیم پاکستانی ماہرین نفسیات کو معیاری، مستند اور پیشہ ورانہ مشورے فراہم کرنے کے لیے نظام میں شامل کیا جانا چاہیے. صدر مملکت نے کہا کہ خودکشی کو اب پاکستان میں جرائم سے علیحدہ کر دیا گیا ہے اور اس سے ذہنی صحت کا مسئلہ سمجھا جاتا ہے. ذہنی صحت فراہم کرنے والے نظام کو جانچنے، مکمل طور پر بنانے کے بعد ایک جامع میڈیا مہم کی ضرورت ہوگی.
वजीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने कहा है कि रवां साल पहली बार लाहौर के माहौलियाती नमूने में वायरस की तस्दीक हुई है। इस हवाले से लाहौर में फरवरी और मार्च में इजाफी पोलियो मुहिमात की मनसूबाबंदी की गई है। अपने बयान में वफाकी वजीर सेहत ने कहा कि गुलशन रावी में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक अफगानिस्तान के नंगरहार में गुज़श्ता नवंबर में पाए जाने वाले पोलियो वायरस से है। पाकिस्तान पोलियो प्रोग्राम ने अफगानिस्तान पोलियो प्रोग्राम के साथ बहुत करीब से काम किया है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पोलियो के खिलाफ जंग में मुत्तहिद हैं। अब्दुल कादिर पटेल का कहना था कि माहौल में वायरस की बरवक्त तस्दीक होना बच्चों को पोलियो वायरस से माजूर होने से बचाने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। वज़ीर मवासलात मौलाना असद महमूद कहते हैं कि गुज़श्ता हुकूमत की जानिब से पोस्टल सर्विसेज की ख़त्म की गई मुनाफा बख्श पॉलिसियों को दोबारा शुरू कर रहे हैं। इस इदारे को दुनिया की बेहतरीन पोस्टल सर्विस बनाएंगे। कराची में तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर असद महमूद ने कहा कि पोस्टल सर्विसेज की बेहतरी के लिए इक़दामात के साथ मुलाज़मीन की फलाह के लिए कोशां हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में तक़सीम नहीं, इत्तेहाद की ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ नफरत और इंतशार की सियासत कर रही है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सियासत में पीटीआई का कोई मुस्तकबिल नहीं। उन्होंने मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया। उनका यह कहना था कि आने वाले चंद हफ्तों में मोटरवे बनती नजर आएगी। आवाम को 3 सालों में सक्खर हैदराबाद मोटरवे का तोहफा दिया जाएगा। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा है कि हमारे लिए रेड लाइन हमारा दीन और वतन है। स्वीडन के वाक़यात ने तमाम मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया है। इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आज़ादी इजहार राय के नाम पर किसी के मजहब की तौहीन काबिल बर्दाश्त नहीं हो सकती। तमाम अंबिया की इज़्ज़त व तकरीम हमारे ईमान का हिस्सा है। पैगाम पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर तमाम उलमा इकराम का इत्तफ़ाक़ है। पाकिस्तान के अंदर किसी भी मुसल्लह कार्रवाई की कोशिश शरअन और कानूनन जायज़ नहीं है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल नैब में अपने 4 साल का हिसाब दें। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि नैब को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। हम ये डिमांड करते हैं कि हमारा कसूर अवाम को बताएं कि 4 सालों में हमारे ऊपर झूठे केसेस क्यों बनाए गए। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि हमने अपने दौरे हुकूमत में LNG के सस्ते मुआहिदे किए। LNG का मुआहिदा ना किया होता तो आज मुल्क में तवानाई का संगीन बहरान होता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिविजनल सेक्रेटरी इतलात व नशरियात और साबिक उम्मीदवार सूबाई असेंबली मलिक फरहान अफजल ने यह कहा है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो सरदारी और वज़ीर ममलकत फैसल करीम कुंडी की बेहद मशकूर हैं, जिन्होंने अवाम को रिलीफ दिया। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत बंद होने वाले कार्ड्स बहाल कर दिए गए हैं। कार्ड्स हासिल करने वालों ने माली मुआवनत फराहम करने पर वफाकी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। 2 साल थी गए बंद है। हर का को 25,000 मिला भरिया जया को अल्लाह पाक बरेंदा गरीब आते निगाह कोई नहीं। 2 साल हुए हैं हमारा कार्ड बंद हुआ है। सिलाब आया है मुझे 25,000 वो भी नहीं मिला। बच्चे हैं छोटे छोटे बच्चे। बहुत सारे कार्ड जो है बहुत सारे औरतों गरीब के बंद हो गए हैं। कि हम यही चाहते हैं कि हमारा कार्ड जो है ना खुल जाए, सब औरतों को जैसे पैसे मिलते थे वही मिले। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट जो प्रोग्राम है वो बड़ा अच्छा प्रोग्राम है। वो तमाम पुअर फैमिलीज़ के लिए भी है, विडोज़ के लिए भी है। मतलब तमाम जो भी फैसिलिटीज़ दी जा रही थी वो बड़ी अच्छी थी, लेकिन उनमें कुछ प्रॉब्लम ये है कि जहाँ पे मतलब सर्वे जहाँ पे नहीं हुआ था उनमें से बहुत से ऐसे लोग रह गए थे। तो हम फैसल करीम खान कुंडी से यही रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इस प्रोसेस को जो है ना वो ज़्यादा मतलब फैसिलिटेट करें। गवर्नमेंट ने ब्लॉक तकरीबन 70,000 कार्ड ब्लॉक कर दिए थे मुख्तलिफ चेक पॉइंट्स लगाकर, वो ओपन हो रहे हैं। और उसके अलावा जो नए कार्ड है, नया जो सर्वे डिनामिक सर्वे, उसके थ्रू हमारे जो है नए कार्ड इंशाल्लाह बन रहे हैं। यहाँ पर लोगों की एंट्री हो रही है, लोगों का डेटा इकट्ठा हो रहा है और वो बगैर किसी फीस के, बगैर किसी कटौती के, और उनको यहाँ पर आगाही प्रोग्राम भी जारी है। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी 26 जनवरी को भारत के यौम जमहूरिया को यौम साक़ के तौर पर मनाएंगे, जिसका मकसद भारत की तरफ से कश्मीरियों के हक़ खुदरादियत से मुसलसल इनकार के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक यौम सियाह मनाने की अपील कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दी है। इससे आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान और मुख्तलिफ ममालिक के दारुलहुकूमतों में भारत मुखालिफ मुजाहरे और रैलियाँ निकाली जाएंगी, ताकि आलमी बिरादरी को ये पैगाम दिया जा सके कि भारत जिसने कश्मीरियों के तमाम बुनियादी हुकूक सलब कर रखे हैं और इससे मकबूजा इलाके में अपना यौम जमहूरिया मनाने का कोई हक हासिल नहीं है। सदाए मसलूमीन, जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक मूवमेंट, तहरीक आज़ादी जम्मू कश्मीर, लिबरेशन अलायंस, पॉलिटिकल रेजिस्टेंट मूवमेंट और यूथ फ्रीडम फाइटर्स ने पोस्टरों के जरिए
سری نگر اور وادی کشمیر کے دیگر علاقوں کے کشمیری عوام سے بھارتی یوم جمہوریہ کی سرکاری تقاریب کا بائیکاٹ کرنے اور اپنے گھروں، دکانوں اور دیگر عمارتوں پر سیاہ جھنڈے لہرانے کی اپیل کی ہے۔ اس حوالے سے مقبوضہ کشمیر کے مختلف علاقوں میں گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل پوسٹر آویزاں کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین، بھارت میں ہندو انتہا پسندوں کا نشانہ صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ مسیحی، سکھ اور دیگر اقلیتیں بھی ہیں۔ حالیہ برسوں میں مودی کی انتہا پسند سوچ نے نچلی ذات کے ہندوؤں کی زندگی بھی اجیرن کر دی ہے۔ اسی حوالے سے رپورٹ کریں گے عبداللہ شاد۔ مودی حکومت بی بی سی کی دستاویزی فلم دی مودی کوسچن کے باعث بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ مودی کو گجرات مسلم کش فسادات کا ذمہ دار قرار دینے والی دستاویزی فلم پر بھارت بھر میں پابندی عائد کرنے پر بھارت کے مسلم رکن پارلیمنٹ اسدالدین اویسی نے سوال اٹھایا ہے کہ کیا مسلم کش فسادات کے وقت مودی گجرات کے وزیر اعلیٰ نہیں تھے؟ بی جے پی سچ دکھانے والی ڈاکومنٹری کو تو بند کر رہی ہے، لیکن گاندھی کے قاتل ناتھو رام گوڈسے پر بنی فلم کو بین نہیں کیا گیا۔ گجرات میں آپ نہیں تھے مکھیہ منتری، نہیں تھے، مودی نہیں تھے، کوئی آیا تھا مارس سے، آپ کے بارے میں بی بی سی کچھ دکھایا تو بڑی تکلیف لگی، مرچی لگی، بین۔ اور گاندھی کو مارنے والے کا پکچر بھارت میں ریلیز ہوگا یا بین ہوگا، ہم پوچھنا چاہ رہے بی جے پی سے۔ مودی کے دیش میں ہندو انتہا پسند بھارتی اقلیتوں پر مسلسل مظالم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں۔ مدھیہ پردیش میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلم اکثریتی علاقوں میں مارچ کیا اور اشتعال انگیز نعرے بازی کی۔ انتہا پسندوں نے بھارتی مسلمانوں سے کہا کہ اگر بھارت میں رہنا ہے تو وندے ماترم کہو ورنہ کہیں اور چلے جاؤ۔ اسی کے ساتھ بھارت میں مسلم طالبات کو حجاب پہننے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا ہے۔ کرناٹک سے تعلق رکھنے والی طالبات کے گروپ نے مجبوراً بھارتی سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ مودی کے بھارت میں ہندو دلت ہونا بھی کسی جرم سے کم نہیں۔ بھارت کے قومی جرائم ریکارڈ بیورو کے مطابق بھارت میں 2020 کے مقابلے میں 2021 میں دلتوں اور قبائلیوں کے استحصال کے واقعات میں 6.4% اضافہ ہوا۔ بھارتی پولیس جان بوجھ کر اقلیتوں اور دلتوں کے خلاف جرائم میں مقدمات درج نہیں کرتی۔ عبداللہ شاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ تیامر بھاشا ڈیم منصوبے کی مشینری چین سے پاکستان پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ دنوں عارضی طور پر پاک چین سرحد کھول دی گئی تھی، جس کے بعد ملک میں جاری مختلف منصوبوں کا سامان چین سے خنجراب سرحد کے ذریعے سوس ڈرائی پورٹ پہنچا تھا۔ ڈرائی پورٹ سے کسٹم کلیئرنس کے بعد مشینری متعلقہ حکام کے حوالے کر دی گئی ہے۔ میگا منصوبوں کی تعمیر کے لیے بھاری مشینری پہنچنے کے بعد تعمیراتی کام میں تیزی آئے گی۔ اور ناظرین، کابلی پلاؤ یوں تو نام ہی سے ظاہر ہے کہ افغان ڈش ہے، لیکن یہ کوئٹہ اور بلوچستان کا خاص پکوان بھی ہے۔ کابلی پلاؤ بنتا کیسے ہے اور کیوں مشہور ہے، یہ جان لیتے ہیں کوئٹہ سے زلیخا خان کی رپورٹ میں۔ مٹن یخنی گاجر، زیرے اور الائچی سے تیار مگر مرچ اور مسالے سے بے نیاز، یہ ہے کوئٹہ کی خاص ڈش کابلی پلاؤ۔ میں نے کابلی پلاؤ بھی کھایا، ان کا روش بھی کھایا، اور میں اب لے کے بھی جا رہا ہوں۔ کابلی پلاؤ اور گوشت کے ساتھ دونوں پسند ہیں۔ کابلی پلاؤ یا بہت مزیدار بناتا ہے یہ لوگ۔ اس کی جو فیمس ہونے کی وجہ یہ کہ یہ سادہ ہے، سمپل ہے، اس میں کوئی مسالہ نہیں، اور ہم اس کو نیچرل طریقے سے بناتے ہیں، اسی وجہ سے لوگوں کو یہ زیادہ پسند ہے۔ افغان کابلی پلاؤ آج بلوچ پشتون معاشرے کا اہم پکوان بن چکا ہے۔ عید، تہوار، دعوتوں پر کابلی پلاؤ نہ بنے اب تو یہ ممکن ہی نہیں۔ نمکین چاول، کشمش اور گاجروں کے شیرے میں بنا کابلی پلاؤ گزرنے والے کو خود اپنی طرف متوجہ کر لیتا ہے۔ کابلی پلاؤ اگر افغان ٹیسٹ میں کھانا ہے تو کوئٹہ ضرور آئے۔ زلیخا خان، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ کابلی پلاؤ اگر آپ نے افغان ٹیسٹ میں کھانا ہے تو آپ کو کوئٹہ کا رخ کرنا پڑے گا۔ ویسے ون آف مائی فیوریٹ ڈش کابلی پلاؤ، آپ نے کبھی کھایا ہے؟ بالکل ایاز، بہت مزیدار ہوتا ہے، اور اسلام آباد میں اگر ہم کھاتے ہیں اور ہمیں اتنا پسند آتا ہے تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ کوئٹہ جا کے کھانے کا اس کا بالکل ہی ڈفرینٹ قسم کا مزہ ہوگا، اور آئی تھنک ہم لوگوں کو بھی جانا چاہیے پوری پی ٹی وی کی پروگرام ٹیم کے ساتھ۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ لیکن اچھا یار، میں قطع کلامی کے نثار کا بھی بہت دل چاہ رہا ہے، ہمارے جو پروڈیوسر ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ میرے منہ میں پانی آئے تو آپ اگلی سٹوری کی جانب جو ہے وہ بڑھ جائیں۔ تو خیر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ خانپور کے ویک فیلڈ گارڈنز میں پہلے سالانہ سٹرس فیسٹیول کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے، اور ایگری ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے تعاون سے ہونے والے اس فیسٹیول کا جو مقصد ہے وہ مقامی مصنوعات کی معاشی صلاحیت کے بارے میں آگاہی دینا ہے۔ اسی حوالے سے تفصیل بتا رہے ہیں ٹیکسلا سے حسن علی طاہر۔
गंधारा तहजीब का मरकज टेक्सला न सिर्फ अपने आसार कदीमा बल्कि फलों के बागात के हवाले से भी मुनफरिद मकाम का हामिल है। एग्री टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन पाकिस्तान के ताउन से गंधारा रिसोर्स सेंटर पाकिस्तान ने खानपुर के वेक फील्ड गार्डन्स में पहले सालाना सिट्रस फेस्टिवल का इनेकाद किया। फेस्टिवल का मकसद मकामी मसनूआत की माशी सलाहियत के बारे में आगाही पैदा करना और गंधारा तहजीब की शानदार रवायात से मुतासर होने वाले टेक्सला के पत्थर के फनून और जायके के लिए मशहूर खानपुर के फलों की पैदावार को फरोग देना है। नेक्स्ट टाइम हम भरपूर कोशिश होगी कि हम लोकल कम्युनिटी को जितना हो सके हम उसको मोबिलाइज कर सकें। गंधारा से रिलेटेड जो हमारे यहाँ के लोकल जो आर्टिसन हैं उनकी प्रोडक्ट्स भी हमने यहाँ पे उनको भी डिस्प्ले में रखा हुआ है। एक तो लोकल कम्युनिटी ने इसमें बड़ी दिलचस्पी का इजहार किया। फार्मर का और कंज्यूमर का आपस में लिंक डेवलप होता है और जो लिंक जो होता है ये किसान की खुशहाली के लिए बहुत जरूरी है। फेस्टिवल का मकसद साइंसदानों, माहिरीन तालीम, सनतकारों, बरामद कुनंदगान, काश्तकारों, ज़रूरी सारिफीन और सयाहों को एक दूसरे से राब्ते का मौका फराहम करना था। फेस्टिवल में खाने पीने, फलों, पत्थर की अशिया और दस्तकारी के स्टॉल सयाहों की दिलचस्पी का मरकज रहे। फेस्टिवल में टेक्सला, खानपुर, हरीपुर, रावलपिंडी और इस्लामाबाद से ख्वातीन और बच्चों समेत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान बालाई खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, इस्लामाबाद, खित्ता पोठोहार, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान मौसम का हाल बताने वाले ये कहते हैं कि बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और मुलहिका पहाड़ी इलाकों में बाज़ मकामात पर दरमियानी से तेज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी भी हो सकती है। उधर खैबर पख्तूनख्वा के मौसम की अगर बात की जाए तो बेशतर अजला में मौसम सर्द और मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद है, जबकि कई इलाके ऐसे हैं बालाई जहाँ पर मौसम शदीद सर्द रहेगा। चित्राल, दीर, बाजोड़, मालाकंड, बुनेर, स्वात, शांगला और दीगर जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है, जबकि महकमा मौसमियात का ये कहना है कि चारसदा, नौशहरा, मर्दान के जो अजला हैं वहाँ पर शाम और रात को बाज़ मकामात पर गरज चमक और हवाओं के साथ हल्की बूंदाबांदी भी हो सकती है। जबकि बलूचिस्तान के मौसम की अगर बात करें तो वहाँ बर्फबारी और बारिश के बाद मतला साफ हो गया है, मगर सूरत सर्दी की शदीद लहर पर अभी तक गालिब नहीं आ रहा है। कला सैफुल्ला, लोरालई और दीगर जो इलाके हैं वहाँ पर मरकजी नुक्ता अंजमात से भी कम है। और इस सर्द मौसम में अगर बात की जाए सदफ तो जो खाने हैं वो भी तब्दील हो जाते हैं और कोशिश ये की जाती है, जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे काबली पुलाव के हवाले से, और गुज़िश्ता दिनों मैं एक वीडियो देख रहा था कि सर्दी के मौसम हो और जलेबी ना हो तो ये जो है ना ये साथ ही नहीं होता। तो आज हम इसीलिए मौसम के साथ और हमारे पीछे जो अभी जो बैक ड्रॉप है बर्फबारी वाला वो भी ना मतलब खूब माहौल को चार चांद लगा रहा है, इस कदर खूबसूरत लग रहा है। सर्दियां जो है ना वो बिल्कुल ऑलमोस्ट जाने को हैं, लेकिन इस दौरान जो है वो बर्फबारी और बारिश और ये सब मौसम के मज़े को दोबाला कर देते हैं। जलेबी की आपने क्या खूब बात की और काबली पुलाव का जिक्र भी, और आज तो बड़े मज़ेदार प्रोग्राम हमारा चल रहा है खाने पीने के साथ। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ भी है कि जितना हम खाने के ऊपर जोर देते हैं और जिस तरह का मौसम चला है इसमें एहतियात नहीं बरती जाएगी तो इससे आप मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो जाएंगे। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ डॉक्टर ज़ैनब दानिश जो है मौजूद हैं, न्यूट्रिशनिस्ट हैं बेसिकली, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा, ये जो मौसम है ज़ाहिर है मौसम के लिहाज से बहुत से लोग जो हैं वो पकवान भी खाते हैं और कुछ लोग जो हैं वो खा के बीमार भी हो जाते हैं, तो इसकी पहले तो बताइएगा वजह क्या है और दूसरी बात इससे कैसे बचा जा सकता है। बहुत शुक्रिया मुझे साथ कॉल पे लेने के लिए। इसमें सबसे पहले तो ये है कि जी मौसम एंजॉय तो करना है, सर्दी तो हमने खूब एंजॉय करनी है और उसके लिए हमें एक से एक बढ़कर हमारे जो है खाने भी आ जाते हैं उसमें और हमारी डाइट के लिहाज से भी हर चीज़ हो जाती है। लेकिन ज़रूरी ये होता है कि वो चीज़ें हमें जो गर्माइश दें, जो हमारे इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें, हम उनको साथ लेकर चलें। अच्छा, ये भी बताती चलिएगा कि बच्चों की अगर डाइट के बारे में भी बात करें हम, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो डाइट के अंदर इंट्रोड्यूस करवाई जा सकती हैं? आई हैव हर्ड, बट आप इसके बारे में ज़्यादा बेहतर तरीके से हमें बता सकेंगी। जैतून का तेल जो है वो थोड़ा आपको गर्मी प्रोवाइड करता है, क्या खाने में भी इसका इस्तेमाल बच्चों के लिए अफादियत देता है? बिल्कुल, जैतून का तेल भी आपको करता है। इसके साथ गर्म मशरूबात जो हैं वो आपके लिए बहुत अच्छी होती हैं, जिसमें सूप्स जो होते हैं वो हमारे टॉप ऑफ द लिस्ट होते हैं। इसके अलावा हमारे कहवे आ जाते हैं, यखनी जो बच्चों के लिए बहुत अच्छी है, जिससे उनको चेस्ट का इन्फेक्शन जो है वो नहीं हो सकती है, नहीं हो पाती। ये बहुत अच्छा है कि हम उनको डेली बेसिस पे अपने उनके सूप्स और यखनी ऐड करें ताकि उनके जो चेस्ट के इश्यूज आ जाते हैं, बच्चों के रनिंग नोज आ जाते हैं, वो बार बार आपके जो है ना हो।
जिस तरह आपने इशारा फरमाया, ये रनिंग नोज और सर्दी के मौसम में आप बच्चों को जितना भी मना करेंगे वो सर्दी उनके लिए तो सर्दी जो है वो बेसिकली नहीं होती है, वो बाहर निकलना भी पसंद करेंगे, इस तरह की जो चीज़ें हैं, आइसक्रीम खाना भी वो सर्दी के मौसम में पसंद करेंगे। तो ऐसी सूरत हाल में बच्चों को किस तरीके से जो है हम बचा सकते हैं मौसमियाती बीमारियों से, खासतौर पर जिस तरह आपने रनिंग नोज का जिक्र किया, और अगर उनको सर्दी लग जाती है इस हवाले से? इसमें सबसे जरूरी तो ये है कि आप बच्चों को जब कवर करके लेके जाएंगे ना, उनके नेजल के थ्रू, जो आपके नाक के थ्रू जो जाती है ना सर्दी, वो सबसे बड़ी वजह है आपके बच्चों के चेस्ट कंजेशन में। ठीक है, करके बच्चों को जब तक आप रखेंगे उसमें आप बच्चे बिल्कुल सेफ रहेंगे कि आप उनमें किसी तरह के बच्चों के नाक के थ्रू उनकी हवा ना जाए। और जब बच्चे ने तो मना होना नहीं है तो कोशिश ये करें कि उनको कवर करके रखें, और उनकी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये जैसे मैं से बात की है जिसमें ऑलिव ऑयल भी आ जाता है, उसमें जैतून का तेल, उनमें जो गर्म चीज़ें जिसमें ड्राई फ्रूट्स भी आ जाएंगे, उसमें सूप्स आ जाएंगे, इन चीज़ों का ऐड हम अगर हम ज़्यादा रखेंगे बच्चों की डाइट में तो ये बेहतर हो जाएगा क्योंकि हर तरह से उनकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट प्रोवाइड की जाए। सही, बच्चों को कवर्ड रखेंगे और उनका ख्याल रखेंगे, उनको गर्म मशरूबात भी देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ैनब दानिश, आप हमारे साथ मौजूद थी, हमें बहुत तफसील से बताया उन्होंने कि बच्चों को किस तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हो। ना सिर्फ बच्चों को बल्कि बड़ों को भी आप इसी तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं कि उनको सूप्स दें, उनको आप गर्म मशरूबात दें, और डायरेक्ट जो नेज़ल कंजेशन है उससे थोड़ा सा बचाने के अंदर आप ये कर सकते हैं कि नाक को ढांप के निकलें, क्योंकि जब ठंडी सांस आपको लगती है तो वो बहुत जो है वो आपके लिए मुश्किल सूरत हाल पैदा कर सकती है। कौमी और खबरों के हवाले से भी बात हो गई, मौसम के हवाले से भी हमने आपको आगाह कर दिया। अब कुछ दुनिया में क्या चल रहा है इस पर बात कर लेते हैं। अमेरिका जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम का ख्वाह है, पाकिस्तान और भारत खत्ते में अमन के फ़रोग के लिए किरदार अदा करें, ये बात कही गई है वाशिंगटन में अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस की जानिब से, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत बातचीत के जरिए मसाइल हल करें। उन्होंने कहा कि खत्ते में अमन और खुशहाली दोनों मुल्कों के अवाम के मफाद में है। उनका मजीद ये कहना था कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की जानिब से भारत को मुज़ाकरात की दावत देना खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारा अहम शराकतदार है, कई मामलात पर हमारे मफादात मुश्तरका हैं और पाकिस्तान के साथ अपने तामीरी ताल्लुकात रखना चाहते हैं। अमरीका ने माजी में भी पाकिस्तान की हर मुंतखब जमहूरी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात किए हैं और आइंदा इंतखाबात में पाकिस्तान में जिस पार्टी की भी हुकूमत बनी उसके साथ बातचीत करेंगे। एक सवाल के जवाब में अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने कहा कि अमरीका ने माजी में भी हर मामले पर पाकिस्तान की मदद की है और मुस्तकबिल में भी शराकतदार मुल्क को दरपेश हर चैलेंज में मदद के लिए तैयार हैं। उनका मजीद ये कहना था कि अगर पाकिस्तान को तवानाई में किसी मदद की ज़रूरत है तो अमरीका ताउन के लिए तैयार है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा ने अफ़गान अबूरी हुकूमत से लड़कियों की तालीम पर पाबंदी को फौरी तौर पर हटाने का मुतालबा करते हुए आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो अफ़गान बच्चियों को पढ़ने का हक़ दिलाने के लिए अबूरी हुकूमत की जिम्मेदारी या याद दहानी कराए। यूनेस्को ने रवां साल तालीम के आलमी दिन को अफ़गान तालिबात, ख़वातीन और लड़कियों के नाम से मंसूब करने का भी ऐलान किया है और कहा है कि मुल्क में स्कूल जाने की उम्र की 80% अफ़गान लड़कियाँ तालीम से महरूम हैं, जिनकी तादाद 25 लाख है। यूनेस्को ने अफगानिस्तान में तमाम लड़कियों और नौजवान ख़वातीन को तालीमी इदारों में वापसी का मुतालबा दोहराया है और ख़बरदार किया है कि ख़वातीन को हुसूल तालीम से रोकने के नतीजे में तालीमी मैदान में हासिल करदा फ़वाइद ज़ाया हो सकते हैं। उधर सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने भी आलमी यौम तालीम के मौके पर अफ़गान तालिबान से लड़कियों को सानवी और आला तालीम तक रसाई देने का मुतालबा किया है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतरेस ने ट्विटर पर जारी बयान में कहा है कि अब वक्त आ गया है कि तमाम इम्तियाजी क़वानीन और तरीक़ों को ख़त्म किया जाए जो तालीम तक रसाई में रुकावट हैं। उन्होंने कहा कि मैं तालिबान से मुतालबा करता हूँ कि वो अफ़गानिस्तान में लड़कियों और ख़वातीन में सानवी और आला तालीम पर पाबंदी का फ़ैसला वापस लें। नाज़रीन, रंग बिरंगे गुले लाला ने माहौल की खूबसूरती को 4 चांद लगा दिए। नीदरलैंड के शहर एम्स्टरडैम में नेशनल ट्यूलिप डे का इनेकाद किया गया, जहां 18,000 से ज़ायद शहरी म्यूजियम प्लेन स्क्वायर जमा हुए और अपनी अपनी पसंद के फूलों का इंतखाब किया। इस मौके पर बागबानों की तरफ से हर शहरी को 20 फूल मुफ्त भी दिए गए। वैसे सदफ, आपको ट्यूलिप पसंद है? मुझे रोज़ेस ज़्यादा पसंद है। आई थिंक ख़वातीन को जो है वो गुलाबों से कुछ ख़ास शगफ होता है और आदमियों को आमतौर पर ये नहीं पता होता कि लड़कियों को जो है वो गुलाब खास से पसंद होते हैं। तो हमें हमें वैसे ट्यूलिप भी बहुत अच्छा फूल है, ट्यूलिप भी फूल की किस्म है, लेकिन चले आपको गुलाब पसंद है तो खैर इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त जो है वो पहुँचता है अपने इख्तिताम को। हमें दीजिए इजाज़त। एक ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे हेडलाइंस। PTV न्यूज़ देखते रहिए।